अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन नबीना मुहम्मदिन व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन व मन तबिअहुम बि इहसानिन इला यौमिद्दीन, अम्मा बाद। मेरे दोस्तों, बुजुर्गों, इस्लामी भाइयों और बहनों, सामईन व सामियात किराम, फेसबुक पर सदाए हक़ सुनने वाले साथियों, आज बतारीख़ 8 जमादुल ऊला 1443 हिजरी 1444 हिजरी मुताबिक 3 दिसंबर 2022 ईस्वी 17 गते अगहन 2079 बिक्रमी शनिचर का दिन मैं मोहम्मद मुस्तक़ी मदनी आप हज़रात की खिदमत में फेसबुक पर सदाए हक़ का लाइव प्रोग्राम लेकर हाजिर हो गया हूँ। ये प्रोग्राम आप हर शनिचर के दिन नेपाली टाइम से 1:15 बजे और इंडियन टाइम से 1 बजे लाइव तौर पर सवाल जवाब का प्रोग्राम समाअत फरमाते आ रहे हैं और हर प्रोग्राम को, हर तकरीर और हर प्रोग्राम का यूट्यूब चैनल में भी अल्लाह के फजल व करम से सेटिंग करके अपलोड करके सदाए हक़ के नाम से यूट्यूब में मौजूद है। आप लोगों से गुजारिश है कि आप लोग वहाँ यूट्यूब में जाकर और इस नाम को सर्च करके आप वहाँ भी हमारे सारे प्रोग्राम को सुन सकते हैं। तकरीबन 2 या 2.5 साल से उसमें उलमाए कराम की तकारीर और सवाल जवाब के प्रोग्राम और भी बहुत सारी चीज़ें आपको उसमें सुनने के लिए मिलेंगी। मेरे भाइयों दोस्तों, आज का ये प्रोग्राम है। गुज़श्ता 2 हफ्तों में हमने वसीला के मुताल्लिक़ गुफ्तगू की थी। पहले हफ्ता में वसीला की किस्में हमने बयान की कि वसीला की 3 किस्में हैं। शरई वसीला की, शरई तौर पर जो वसीला जायज़ है, उसकी 2 किस्मों को हमने एक दिन बयान किया और तीसरी किस्म को दूसरे हफ्ते हमने बयान किया और उसमें हमने बड़ी तफसील से, बड़ी मेहनत से बयान किया कि ज़िंदा लोगों के पास जाकर उनकी दुआओं का वसीला ले सकते हैं, उनसे दुआएं करवा सकते हैं, यह जायज़ है। लेकिन मुर्दा का वसीला या मुर्दा के पास जाकर वहाँ वसीला लेना या उनके सदक़े और उनके तुफ़ैल में वसीला लेना ये जायज़ नहीं है और इस पर कई दलीलें और कई मिसालें हमने पेश की थीं, जिनसे कुछ लोगों को बड़ी तकलीफ़ हुई। जो लोग मुर्दों के पीछे लगे रहते हैं, कब्रों की खाक छानते हैं, उन लोगों को बड़ी मिर्ची लगी और हमारी कुछ बातों का उन्होंने जवाब भी दिया। इंशाअल्लाह ताला तफसील से हम उसके मुताल्लिक़ बयान करेंगे। माशाअल्लाह हमसे कई लोग जुड़े हैं फेसबुक पर। सबसे पहले मोहम्मद अली साहब, शेर मोहम्मद अली साहब, फिर उसके बाद अब्दुल हफीज़ साहब, फिर उसके बाद अब्दुल हलीम वहीदी। अब्दुल हलीम वहीदी लिखते हैं, अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। क़यामत के दिन कोई काफिर ये कहे कि हमको कुरान व हदीस की बात किसी ने नहीं बताया जिससे हम ईमान लाते और वाकई में उसके पास दीन इस्लाम की बात न पहुँची हो, उसकी क्या हकीकत वाज़ेह कर दें, जज़ाकुमुल्लाह खैरा। देखिए, हम ऐसे काफिरों के अहवाल व कवाइफ देखेंगे कि ये लोग किस जगह के रहने वाले हैं, कहाँ के रहने वाले हैं। अगर गांव लोगों में यानी ऐसी जगहों पर रहते हैं जहां मुसलमान हैं, वहां मस्जिद है, मदरसे हैं, जलसे जुलूस, प्रोग्राम और सारी चीज़ें होती हैं, उसमें सारे लोग जानते हैं, समझते हैं कि अल्लाह एक है और आखिरी रसूल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है और तौहीद क्या है, बुतों की पूजा जायज़ नहीं है, मूर्तियों की पूजा जायज़ नहीं है। इस तरह से अमूमी बात अगर वो लोग सुनते आ रहे हैं तो उन पर कोई हुज्जत नहीं। वो लोग गोया के
وہ لوگ گویا کہ اسلام کے بارے میں جانتے ہیں کہ اسلام ایک مذہب ہے اور یہ لوگ ایک اللہ کو مانتے ہیں، تو گاؤں گھر میں رہنے والے یا ٹاؤن شہر میں رہنے والے یا مسلمانوں سے خلط ملط رہنے والے، ان لوگوں پر یہ بات فٹ نہیں ہوگی۔ لیکن جو لوگ ایسی جگہوں پر رہتے ہیں جو پہاڑی علاقہ ہے، جہاں آنا جانا بہت مشکل ہے، وہاں ان لوگوں تک دین نہیں پہنچا، دین اسلام نہیں پہنچا، اور اسلام کے بارے میں وہ لوگ نہیں جانے، نہ کبھی اذان سنا، نہ کبھی عالم علماء سے ملاقات کی، نہ کچھ دیکھا سنا، تو ان لوگوں کے بارے میں یہ بات سیٹ ہو سکتی ہے، کہی جا سکتی ہے کہ ان لوگوں کا کیا حکم ہے، ان لوگوں کا کیا حکم ہے۔ لیکن یہ بات کہنے سے پہلے میں اس ضمن میں بیان کرنا چاہتا ہوں کہ ہم بہت ہی کوتاہ ہیں، اور اللہ کے دین اسلام، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دین کو پھیلانے میں ہم لوگ بڑی سستی اور کوتاہی سے کام لے رہے ہیں، اور کچھ بھائی جو کر بھی رہے ہیں تو ان کی ٹانگ کھینچنے والے بھی بہت لوگ ہیں مسلمانوں میں، تو اس طرح سے نہیں ہونا چاہیے۔ اور الحمدللہ ابھی تو یوٹیوب ہے، فیس بک ہے، اور ان پر بہت سارے دعات ہیں جو غیر مسلموں کے لیے کام کر رہے ہیں، جیسے ڈاکٹر ذاکر نائک حفظ اللہ ہیں، اور دیگر کئی لوگ ہیں، چترویدی لوگ ہیں، وغیرہ وغیرہ۔ تو فیس بک اور یوٹیوب سے تقریباً ہر مثقف اور تہذیب یافتہ لوگوں کے درمیان یہ باتیں چلی گئی ہیں کہ دین اسلام ایک سچا دین ہے، اور اس میں توحید ہے، ایک اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت ہے۔ تو ایسے لوگوں کے لیے کوئی گنجائش نہیں ہے کہ ان لوگوں کے اوپر بحث کی جائے گی۔ یہ لوگ اگر اسلام قبول کیے، اللہ پر ایمان لائے، مرنے کے وقت بھی اگر لا الہ الا اللہ کہہ لیا، تو اللہ تبارک و تعالیٰ اپنی رحمت سے ان لوگوں کو معاف کر سکتا ہے۔ لیکن دور دراز کے لوگ، جہاں ہم نے بتلایا کہ پہاڑی گوفے میں ہیں یا پہاڑی علاقے میں ہیں، جہاں نہیں کچھ پہنچا، جہاں اذان کی آواز نہیں پہنچی، جہاں کچھ نہیں پہنچا، تو وہاں ان لوگوں کے بارے میں کچھ گفتگو کی جا سکتی ہے۔ تو اہل علم نے کہا ہے کہ ان لوگوں کا معاملہ اہل فترہ کہتے ہیں، دو نبیوں کے بیچ کا زمانہ جو ہے، کہ پرانے نبی کی ساری تعلیمات اگر مفقود ہو گئی اور مٹ گئی ہیں، اور اس کے بعد جو لوگ پیدا ہوئے وہاں ان لوگوں تک وہ اس نبی کا دین یا اس نبی کی شریعت نہیں پہنچی، تو ان لوگوں کے ساتھ کیا کیا جائے گا۔ تو یہ بڑی اس میں علماء کرام کے بڑی باتیں اور بہت بحث ہے۔ اس کا خلاصہ یہ ہے کہ قیامت کے دن ایسے لوگوں کو اللہ تبارک و تعالی حکم دے گا کہ تم جہنم میں جاؤ، تو اگر وہ اگر ٹیڑھی دکھلائے گا کہ بھائی ہمارا کیا قصور ہے، ہم کو تو دین نہیں پہنچا تھا، تو ہم کیوں جائیں وہاں، تو پھر اس کو جو ہے اللہ کا، گویا کہ اس نے اللہ کا حکم نہیں مانا، تو اس کو جو ہے جہنم میں ڈالے گا۔ اور جو لوگ مان لیں گے اس بات کو، تو پھر ان لوگوں کو جنت میں داخل کر دیا جائے گا۔ بہرحال یہ تحقیق طلب بات بھی ہے، اور اگر آپ مفصل اس کے بارے میں گفتگو چاہتے ہیں تو ممکن ہے کہ انشاءاللہ تبارک تعالیٰ آئندہ ہم اس موضوع پر گفتگو کریں گے، مفصل گفتگو کریں گے۔ لیکن یہ گفتگو، اس کے پیچھے کوئی زیادہ فائدہ بھی نظر نہیں آ رہا ہے۔ ہمیں اپنی سکت تک اور اپنی محنت اور اپنی طاقت تک ہمیں دین کی خدمت کرنی چاہیے اور دین دوسروں تک پہنچانا چاہیے۔ اسی طریقے سے ہم سے جڑے ہیں عبد الرازق صاحب، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، لکھتے ہیں وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ عبد الکلام صاحب بھی جڑے ہیں، اور کئی لوگ اور جڑے ہیں۔ تو آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ آپ لوگ سوالات کریں، اور بہتر سوالات کریں، جس سے ہمیں اور آپ کو اور سامعین کرام کو بھی فائدہ ہو۔ تو ہمارے گزشتہ والی بات سے کچھ لوگوں کو تکلیف ہے، اس کی طرف ہم آ رہے ہیں انشاءاللہ تبارک تعالیٰ۔ لیکن میرے پاس کچھ سوالات پٹنہ سے آئے ہوئے ہیں ڈاکٹر فضل اسلام سلفی صاحب کا۔ میں چاہتا ہوں کہ ان کے سوالات تھوڑا اچھے رہتے ہیں، لوگوں کے فائدے کے لیے ہوتے ہیں، تو میں چاہتا ہوں کہ آپ لوگوں کو فائدے کے لیے بھی ان کے سوالات اور جو میں نے جوابات دیے ہیں ان کا خلاصہ میں آپ کو بیان کر دوں۔ لکھتے ہیں السلام علیکم، وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ عورت میت کو 5 کپڑوں کو پہنانے کا طریقہ کیا ہے؟ نیز میت کو غسل دینے کے بعد دوبارہ پیٹ وغیرہ سے گندگی آ جائے، اسی طرح میت کا خون کفن میں لگ جائے تو کیا کریں گے؟ تو اس کا جواب تو ہم نے دیا تھا
تو اس کا خلاصہ ہم بولتے ہیں کہ دیکھیے، سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ صحیح حدیثوں میں یہ مردوں اور عورتوں کے کفن میں کوئی فرق نہیں ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو صرف 3 چادروں میں کفن دیا گیا، کفن دیا گیا، اس میں صرف 3 چادروں میں، جو بالکل کھلی چادر تھی، نہ اس میں لنگی تھی، نہ قمیص تھی، نہ امامہ تھا، کچھ نہیں تھا، پورے جو ہے کھلی چادر میں ایسے پہلے ایک کو لپیٹا، پھر دوسرے کو لپیٹا، پھر تیسرے کو لپیٹا، اور پاؤں کی طرف اور سر کی طرف موڑ کر کے اور پھیتا جو ہے یا دھاگا باندھ دیا۔ تو اس طرح سے 3 لفافے جس کو کہتے ہیں، 3 چادر تھی۔ اسی طریقے سے عورتوں کا طریقہ بھی ہے کہ عورتوں کو بھی 3 چادر میں دفن کیا جائے، لیکن اہل مذاہب نے کہا ہے کہ نہیں، 5 بہتر ہے، 5 ہے بہتر۔ تو 5 میں جو ہے ایک ان لوگوں کو تہبند ہو گیا، عورتوں کو ازار بند ہوا، یعنی لنگی ہوئی، پھر قمیص ہوئی، اور ایک دوپٹہ ہو گیا۔ تو یہ 3 کپڑے ہو گئے، ایک لنگی یعنی ازار، اور ایک قمیص، اور ایک دوپٹہ جس سے سر باندھا جائے، اور 2 چادر، ایک کو لپیٹیں گے پھر اس پر سے ایک لپیٹیں گے، تو یہ 5 چادریں ہو گئی۔ اگر آپ 5 کفن پہنانا چاہتے ہیں عورت کو تو اس طرح سے پہنا سکتے ہیں۔ بعض علماء نے 7 کہا ہے تو مبالغہ ہے، اگر کپڑا پتلا ہے، چادر بہت پتلی چادر ہے تو 7 بھی دے سکتے ہیں تاکہ پردہ ہو، تو یہ اچھی بات ہے، نہیں تو 5 کافی ہے۔ اور بہتر یہ ہے، سنت کا طریقہ یہی ہے کہ وہ 3 چادر ہو، اور 3 چادر میں مرد اور عورت کو لپیٹا جائے۔ یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اسی طرح سے دفنائے گئے ہیں۔ آگے آ رہے ہے بحث، تو پھر ہم سے جڑے ہیں محمد مطیع الرحمان صاحب۔ عبد الرازق لکھتے ہیں کہ چاشت کی نماز کتنے وقت میں ہوتی ہے، کتنی رکعت ہوتی ہے؟ چاشت کی نماز، دیکھیے چاشت معنی ہوتا ہے ناشتہ، اور اہل علم نے کہا ہے کہ سورج طلوع ہونے کے 15 منٹ کے بعد جو ہے 2-3 فٹ اوپر آ جاتا ہے سورج، تو اس وقت ہم چاشت کی نماز پڑھیں، 2 رکعت پڑھیں، 4 رکعت پڑھیں، 6 رکعت پڑھیں، 8 رکعت پڑھیں، کم سے کم 2 رکعت ہے، تو اس طرح سے آپ پڑھ سکتے ہیں۔ اور جتنی تاخیر سے آپ پڑھیں گے اتنا زیادہ ثواب ملے گا، جتنی تاخیر سے پڑھیں گے اتنا زیادہ ثواب، یعنی سورج طلوع ہونے کے 15 منٹ کے بعد سے کب تک؟ زوال ہونے سے پہلے تک یہ نماز ہے، اور جتنی تیز دھوپ ہوگی اور وہ اتنے لیٹ سے آپ یہ پڑھیں گے چاشت کی نماز تو زیادہ بہتر ہے۔ اس لیے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ صلاۃ الاوابین حین ترمز الفصال، کہ اوابین نیک لوگوں کی نماز، یعنی اوابین جو نیک لوگ ہیں، اللہ کی طرف جھکنے والے ہیں، تو نیک لوگوں کی نماز کب ہے؟ حین ترمز الفصال، جس وقت جو ہے اونٹ کے بچوں کا پاؤں گرم دھوپ کی وجہ سے گرم ریت پر پکنے لگے۔ تو یہ 10 بجے، 11 بجے، 9:30 بجے، 10 بجے جب گرمی ہوتی ہے تو اس وقت ریت بالو ہوتا ہے، وہ بالو گرم ہو جاتا ہے، اور وہاں جو ہے اونٹ کے بچوں کا پاؤں پکنے لگتا ہے، جلنے لگتا ہے۔ یعنی اگر آپ 10 بجے، 11 بجے، 10:30 بجے، 9:30 بجے اگر پڑھ رہے ہیں تو زیادہ بہتر ہے۔ اور ابھی اصل وقت جو ہے ظہر کا وہ 11:45 بجے تقریباً ہو جاتا ہے نیپالی ٹائم سے، تو بہتر ہے کہ آپ 15 منٹ، سورج طلوع ہونے سے 15 منٹ سے لے کر کے 10:30 بجے تک بیچ میں کسی بھی وقت پڑھیں انشاءاللہ تبارک تعالیٰ چاشت کی نماز، اور بہت ہی بہترین نماز ہے یہ، اس کو بہت سارے لوگ نہیں جانتے کہ یہ نماز بھی ہے کوئی ہے۔ اس لیے میرے بھائی، اور خاص کر ہمارے اہل حدیث بھائی ان ساری چیزوں میں بڑے پیچھے رہتے ہیں، سنت اور نوافل پڑھنے میں۔ اور فرض نماز کے بعد بھی، جمعہ کے بعد دیکھیے 2 رکعت ہے، 4 رکعت ہے، اور جو ہی سلام پھیرا ماشاءاللہ بھاگتے ہیں مسجد سے، لگتا ہے کہ کوئی مشکل پیش آ گئی ہے، مسجد سے بھاگتے ہیں۔ ارے بھائی کم سے کم 2 رکعت نماز پڑھ لو، ظہر کے بعد کم سے کم 2 رکعت نماز پڑھ لو، اور ظہر سے پہلے 4 رکعت سنت پڑھ لو، 2 رکعت کر کے۔ اسی لیے جو ہے دوسرے مذاہب میں پہلے ہی کہہ دیتے ہیں کہ ظہر کی نماز 14 رکعت ہے، اور عشاء کی نماز 17 رکعت ہے۔ اب لوگ اسی طرح سے پڑھتے تب ختم کرتے ہیں۔ تو اس لیے میرے بھائیو، کم سے کم سنن مؤکدہ جو ہے، ان سنن مؤکدہ کا ہمیں خیال رکھنا چاہیے۔ اس طریقے سے جس وقت بھی ہم مسجد میں داخل ہوں تو اس وقت ہم 2 رکعت نماز تحیۃ المسجد پڑھیں، جس وقت بھی ہم وضو کریں اس وقت تحیۃ الوضو ہمیں پڑھنی چاہیے۔ اللہ عالم بالصواب۔ لکھتے ہیں شبھ اپدیش، ایک گروپ ہے ہمارے خیال سے، یہ ہمارے نیپالی بھائیوں کا، تو اس میں اب کون ہے مجھے معلوم نہیں ہے، لیکن انہوں نے سوال کیا ہے کہ جس طرح اپنے یہاں رواج ہے جنازہ کی نماز عیدگاہ میں پڑھی جاتی ہے،
تو کیا وہاں مردوں کے پیچھے عورت جنازہ کی نماز پڑھ سکتی ہے؟ دیکھیے، عورت پر بھی جنازہ کی نماز ہے، عورتوں پر بھی جنازہ کی نماز ہے۔ تو عیدگاہ چونکہ کشادہ جگہ ہوتی ہے، کھلی جگہ ہوتی ہے، وہاں ڈسٹرب نہیں ہوتا ہے کسی کو، تو وہاں جنازہ کی نماز پڑھتے ہیں۔ لیکن عورتوں کو وہاں لے جانا یہ ہمارے خیال سے بہتر نہیں ہے، اور مجھے کوئی اس کے بارے میں دلیل نہیں ملی۔ ہاں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب مسجد میں نماز پڑھتے تھے جنازہ کی، تو اس وقت عورتیں بھی جنازہ کے ساتھ نماز پڑھتی تھیں، جنازہ پر نماز پڑھتی تھی۔ تو بعض علماء نے کہا ہے کہ اگر مسجد میں یا قریب گاؤں سے جہاں بے پردگی کا یہ نہیں ہو اور گیدرنگ نہ ہو، وہاں اگر جنازہ کی نماز پڑھے تو پیچھے عورتیں نماز پڑھ سکتی جنازہ کی۔ لیکن کچھ لوگوں نے کہا کہ بہتر یہ ہے کہ عورتوں کے لیے الگ جگہ دیا جائے اور عورتوں کے لیے جنازہ وہاں رکھ دیا جائے، عورتیں وہاں جنازہ کی نماز پڑھیں، اور پھر بعد میں جہاں مرد پڑھتے ہیں وہاں مرد نماز ہو۔ لیکن سب سے بہتر ہے کہ دونوں اگر ایک ساتھ پڑھیں تو بہتر ہے۔ اور بہت سارے لوگوں کو تو معلوم بھی نہیں کہ عورتوں پر بھی جنازہ ہے، بہت سارے لوگوں کو معلوم بھی نہیں ہے کہ عورتیں بھی جنازہ پڑھ سکتی ہیں۔ بہت سارے لوگ کہتے ہیں کہ عورتیں بھی جنازہ کی نماز پڑھیں گی، لیکن محقق معاملہ یہی ہے، تحقیق سے ہی ثابت ہے کہ عورتیں بھی جنازہ کی نماز پڑھ سکتی ہیں۔ تو عیدگاہ صرف عید کی نماز کے لیے عورتیں جائیں گی، جنازہ کے لیے نہیں، اس کا ثبوت میری نظر سے کہیں نہیں گزرا ہے، اس لیے ہمارے خیال سے اس سے بچنا زیادہ بہتر ہے۔ ہاں، البتہ مسجد میں ہو اور وہاں عورتوں کو کوئی دشواری نہ ہو، یا ایسی جگہ جہاں عورتوں کے اختلاط کا کوئی معاملہ نہ ہو، تو وہاں اگر پڑھیں تو بہتر ہے، اور اگر اس سب کا ڈر ہو تو عورتیں گھر میں ہی رہیں تو زیادہ مناسب ہے۔ اللہ عالم صواب۔ فیروز عالم صاحب بھی جڑے ہیں، اسی طرح محمد صادق صاحب بھی جڑے ہیں، اور ماشاءاللہ، اور عبد الرازق صاحب پھر لکھتے ہیں سوال کہ مردے کے ساتھ کلام پاک کو دفنا کرنا کیسا ہے؟ اللہ المستعان، تو پہلی بار سن رہے ہیں۔ ماشاءاللہ، یعنی ٹکٹ تو سنے تھے ابھی تک کہ جنت کا بھی ٹکٹ لکھا جاتا۔ میں بھی ایک جگہ دیکھا کہ ایک اتنا بڑا ٹکڑا کفن سے پھاڑا ایک بندہ، اور وہیں سے ڈھیلا لیا، اور اس پر کیا لکھ رہا ہے میں تھوڑا سر اوپر اٹھا کر کے دیکھا تو پڑھ تو نہیں پایا کیا لکھا۔ تو جنت کا ٹکٹ، اے سی ٹکٹ، اور جو ہے کیا کہتے ہیں راجدھانی ایکسپریس، اور جو ہے سیٹر کیا اس کو کہتے ہیں جو ریزرویشن، اور جنرل بوگی، سب ٹکٹ ہے وہاں، سب کا ٹکٹ ہے۔ جنرل بوگی کا 500 روپیہ ہے، اور اس سے آگے جو ریزرویشن کراتے ہیں وہ جو ہے اس کا جو ہے 1000 ہے، اور ماشاءاللہ تبارک اللہ، اور کیا کہتے ہیں وہ اے سی گاڑی جو ہوتی ہے، اے سی بوگی، اس کا جو ہے 1500 ہے، راجدھانی کا 2000 ہے۔ اس طرح سے یہ ظالم لوگ پیسہ بھی لیتے ہیں، سننے میں آیا پہلے، اب پتہ نہیں ابھی لیتا ہے کہ نہیں لیتے ہیں، اللہ جانے، اور اس کو لکھ کر کے اور اس میں چپکاتے ہیں سائیڈ میں قبر کے، کہ جب فرشتے دونوں آئیں گے منکر نکیر تو کہیں گے کہ بھائی ٹکٹ ہے، میرے پاس جنت کا ٹکٹ ہے، تمہیں ہمیں سوال کرنے کی کیا ضرورت ہے؟ نہ نماز نہ روزہ، کچھ بھی نہیں، شرک و بدعت میں لت پت رہے، ساری مصیبت کرتے رہیں، اور وہ ٹکٹ دیکھ لیں گے منکر نکیر، چلے جائیں گے ماشاءاللہ کہ ٹکٹ ہے، اللہ کو کہہ دیں گے کہ وہ ٹکٹ والے ہیں، اور بالکل کنفرم ٹکٹ ہے، بالکل ڈیٹ ہی کا ٹکٹ ہے، یعنی کہ ایکسپائر ٹکٹ ہے۔ یعنی اتنا بڑا ظلم لوگوں نے ڈھایا اسلام کے ساتھ، کھلواڑ کر لیا لوگوں نے، کھلواڑ کر لیا۔ تو اب اس کو چھوڑ کر کے ایک نئی بات ہرلاکھی سے عبد الرازق صاحب پوچھتے ہیں کہ قرآن کو دفنا دیا جاتا ہے، گویا کہ کہیں پہ ہوا ہوگا ایسا، اللہ المستعان، اتنا بڑا ظلم۔ میت کے ساتھ قرآن کو دفنانا، کیا فائدہ ہے اس سے؟ نہ کبھی قرآن کو چھوا اس بندے نے، نہ قرآن کی تلاوت کیا، نہ کبھی کچھ پڑھا، اور وہ جو ہے کہے گا کہ ہمارے ساتھ قرآن کو دفنا دینا تو ہم جنت میں چلے جائیں گے۔ تب تو ہوا، سارے لوگ چھوٹا چھوٹا قرآن خرید لیں گے اور نماز روزہ کو بائیکاٹ کریں گے، اور مرتے وقت کہہ دیں گے کہ میرے سینے پر قرآن رکھنا، جب فرشتے آئیں گے تو قرآن دیکھ کر کے چلے جائیں گے کہ ہاں یہ بندہ جو ہے ماشاء اللہ سینے پر قرآن رکھ کر کے کفن کے نیچے رکھے ہوا ہے، چلے جائیں گے واپس۔ ہاں، یہ سب ظلم ہے، یہ سب غلط ہے، یہ بالکل غلط ہے، ایسا کرنا بالکل حرام ہے، جائز نہیں ہے۔ عمل کرو بھائی، نیک عمل کرو، یہ سب کرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ نیک عمل کرو، 5 وقت کی نماز پڑھو، شرک سے دور رہو، بدعت و خرافات سے دور رہو، اہل علم کی مجلس اختیار کرو،
इस सब करने की कोई ज़रूरत नहीं। तुम अरबी न भी जानो फिर भी ये सारे काम करोगे, जाहिल भी रहोगे, सारे काम करोगे तो जब उसमें पूछेंगे मन रब्बो को, तो फौरन तुम्हारी जुबान से निकलेगा रब्बी अल्लाह। मन दीन माँ दीनों का, तो दीनी इस्लाम फौरन निकल आएगा। लेकिन कुछ किया ही नहीं और कुरान से सीने पर रख करके या जन्नत का टिकट कब्र में रख करके और इस तरह से करोगे तो थोड़े जन्नत नसीब होगी हैं। तब तो बहुत आसान जन्नत है। सुभान अल्लाह, अल्लाह हिदायत अता फरमाए। मोहम्मद सादिक साहब लिखते हैं, और मोहम्मद सादिक साहब ये कुल फातिमा ज़हरा अलील बनात धनुजी कटिया धनुषा नेपाल के मुदर्रिस हैं, और लिखते हैं कि अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। क्या कोई वित्र की नमाज पढ़ने के बाद नफली नमाज पढ़ सकता है? हाँ, पढ़ सकता है, अगर उसका दिल हुआ। जैसे रात में नींद खुले, उसके दिल में आया कि हम वित्र तो पढ़ चुके हैं लेकिन हम नफली नमाज पढ़ें, तो पढ़ सकता है, लेकिन वित्र दोबारा नहीं पढ़ेगा। वित्र फिर दोबारा नहीं पढ़ेगा, इसलिए कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया कि ला वित्राने फिल लैल, कि एक रात में जो है 2 वित्र नहीं है। इसके लिए उलमाए किराम ने 2 तरीके बताए हैं। एक तरीका यह है कि उसको जितनी नमाजें नफली पढ़नी है पढ़ लें, लेकिन वित्र दोहराएगा नहीं, एक ये तरीका। दूसरा तरीका यह कि उस वित्र को, जो पुराना वित्र है जो इशा के बाद पढ़ा है, उसको तोड़ दे। यानी तोड़ने का तरीका यह है कि अगर 3 रकात या 1 रकात जो भी पढ़ा है, तो वो उस वक्त जब नफली नमाज शुरू करना चाहता है तो उस वक्त 1 रकात सिर्फ पढ़ेगा और उसको तोड़ देगा, तो वो 2 रकात हो जाएगी। यानी वो वित्र टूट गया, वो आपका पुराना जो पढ़े थे। अब आप जितनी आपको नफली नमाज पढ़नी है पढ़ें, और बाद में फिर 1 रकात चाहे 3 रकात आप वित्र पढ़ करके सोएं, या फजर की नमाज का टाइम होगा तो नमाज पढ़ने हैं। तो ये दोनों तरीके हैं, कर सकते हैं इंशाअल्लाह ताला। अल्लाह आलम बिस्सवाब। शुभ उपदेश लिखते हैं, फिर आजकल देखा जा रहा है कि मैयत के घर मरने से लेकर कफन दफन तक मुख्तलिफ किस्म का रस्म रिवाज, खाना पीना, विदाई वगैरह तकसीम करना चल पड़ा है। इसे कैसे ख़त्म किया जाए? देखिए, आज ही या कल गालिबन मौलवी अब्दुल अजीज सलफ़ी जो खदीतुल कुबरा मुहतरी के मुदीर हैं, उन्होंने भी सवाल डाला था। मुझे मौका नहीं मिला जवाब देने का, लेकिन कुछ भाई ने जवाब दिया अल्हम्दुलिल्लाह। आजकल तो ये होता है कि माशाअल्लाह गोश्त बनाया जाता है, और जितने मेहमान आते हैं, जितने गांव घर के इलाके के लोग आते हैं, सबको खिलाया जाता है कि गोश्त भात खा के जाइए। और कुछ ऐसे भी हैं बदनसीब कि अगर उस दिन अगर दाल सब्जी अगर मिली तो जा करके गांव घर में कहते हैं कि गोश्त भी उसको नसीब नहीं हुआ, कि गोश्त भी नहीं खिलाए मेहमानों को। तो ऐसी नौबत आके डेग बनाए जा रहे हैं, डेग पर डेग बावर्ची किराए पर लाया जाता है और तब खाना बनाया जाता है। ये तरीका इस्लाम में नहीं है मेरे भाई दोस्तों, ये तरीका इस्लाम में नहीं है। तरीका ये है कि किसी के घर अगर मैयत हो जाए, तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब हज़रत जाफ़र रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की शहादत हो गई जंग मूता में, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इस्नऊ आल जाफ़र तआमन, के आल जाफ़र के घर वालों के लिए खाना तैयार करो, इसलिए कि उसके पास ऐसी मुसीबत आई कि खाना बना नहीं सकता है। तो अगर इसका बेहतर तरीका यह है कि पड़ोसी लोग खाना उना बना करके जिसके यहाँ मैयत हुई है उसके यहाँ खाना दे दे, और जितने मेहमान आए हैं वो बैठ करके वहाँ खाना खा ले, वहाँ खाना खाए। या ये कि 4 आदमी 5 आदमी करके जो हमारे पड़ोसी लोग हैं, तो वो 4 आदमी 5 आदमी 7 आदमी करके अपने अपने घर खिला दें। तो ये झंझट जो मुसीबत है और ये एक रिवाज बनता जा रहा है, इस मुसीबत से छुटकारा मिल जाएगा। और एक न एक दिन ये वाजिब लोग समझने लगेंगे। जैसे पहले जहेज में लोग जो है, हमारा दामाद जो है थोड़ा काम करता है या मदरसा में पढ़ाता है, तो साइकिल दे देते हैं कि साइकिल से आना जाना करता रहेगा। अब वो साइकिल होते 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 2 पहिया से 4 पहिया तक ये नौबत आ गई है। तो इस तरह से मेरे भाइयों दोस्तों, ये खाने पीने का रिवाज ख़त्म करें। उसके अलावा जो है माशाअल्लाह उस दिन कुछ औरतें जाती है विदाई के चक्कर में, विदाई कि हमको कपड़े मिलेंगे, हम जा रहे हैं पहली बार। अब वहाँ घर वाले देखते हैं कि ये जो औरत है पहली बार हमारे घर आई है, तो उसके लिए जो है कपड़े खरीदे जाते हैं। कोई आदमी पहली बार आया तो उसके लिए कपड़े खरीदे जाते हैं। एक तो घर में परेशानी मैयत, और ऊपर से सारी मुसीबत, सारे रस्म व रिवाज, ये मुसीबत आकर के उसको और परेशान करते हैं। तो मेरे भाइयों दोस्तों, इन सारी चीज़ों से हम दूर रहें। ये रस्म व रिवाज है, इसका इस्लाम से कोई लेना देना नहीं है, कोई ताल्लुक़ नहीं इस्लाम से। इस्लाम से ही ताल्लुक़ है कि पड़ोसी लोग उस घर वालों के लिए खाना बनाएंगे। कुछ इलाके में सुनने में आया है कि हफ्तों खाना बनाया जाता है, हफ्तों।
और फिर 7 दिन या कितने दिन होता है तो मड़वा की रोटी और क्या क्या मछली खाते हैं, और उस दिन से फिर बाहर से पड़ोसियों से खाना आना बंद हो जाता है, और तब जो है वहाँ से फिर अपना चूल्हा जलता है। नहीं तो चूल्हा हराम है जलाना, चूल्हा जो है जलाना हराम है। ये कहाँ से आ गया भाई? 3 दिन जो है ये सोग है आम लोगों के लिए, और बीवी के लिए है 4 महीना 10 दिन है। तो बेहतर यह है कि 1 से 2 टाइम तक अड़ोसी पड़ोसी उसके घर खाना भेजें, और 1 से 2 टाइम 3 टाइम ज़्यादा से ज़्यादा हो गया, ज़्यादा से ज़्यादा 3 दिन हो गया, मातम के दिन अगर मान लिया जाए तो इस तरह से मान करके हम उसके घर 3 दिन खाना भेजाएं या जितना मुयस्सर हो, और उसके बाद जो है अपनी ज़िंदगी जिस तरह जी रहे हैं जीते रहेंगे। इसलिए मेरे भाइयों दोस्तों, ये खाना बनाना, ये भोज भात करना दफन करने के बाद बिल्कुल जायज़ नहीं है, बहुत ही दुश्वार काम है ये, और ये गरीबों के लिए मुसीबत का बाइस है। इसलिए हमें इन चीज़ों से दूर रहना ज़रूरी है। अल्लाह वालम सवाब। सदर आलम साहब कहाँ चला गया? सदर आलम साहब लिखते हैं, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। क्या कोई वित्र की नमाज पढ़ने के बाद अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू सोशल मीडिया पर अगर देखा जा रहा है कलाम पाक की तिलावत करते हुए ख़वातीन को, क्या ये सही नहीं? ये सही नहीं है। ख़वातीन को तकरीर करते हुए और जो है सोशल मीडिया पर ये तिलावत करते हुए और अपना जलवा दिखाते हुए जायज़ नहीं है ये। यहाँ तक के कहा गया है कि नमाज में अगर मर्दों के साथ नमाज पढ़ रही है तो अगर मर्द को अगर कोई गलती हो जाए तो वो ताली बजाएगी, से हाथ पर हाथ मारेगी या ऐसे मारेगी कि भाई तुमसे गलती हो रही है। हाँ, तो इस तरह से जब औरतों के हर चीज़ को पर्दे में रखा है इस्लाम ने, तो फिर ये कैसे जायज़ हो जाएगा? इसलिए मेरे भाइयों, औरतों पर कंट्रोल करो, और इस तरीके से सोशल मीडिया पर अपना चेहरा खोल करके तिलावत करना, या ना भी चेहरा खोले तो इस तरह से तिलावत करना या तकरीरें करना या बताना मसला मसाइल, ये मुनासिब नहीं। बहुत सारे उलमा पड़े हुए हैं इस काम के लिए, और इंशाअल्लाह वो लोग जवाब दे रहे हैं। अल्लाह आलम बिस्सवाब। जासिम अहमद साहब लिखते हैं कि जुमा के दिन की फजीलत और उसमें करने वाले आमाल के बारे में थोड़ा जानकारी करा दो। देखिए, जुमा सबसे अहम दिन है, 7 दिनों में से सबसे अहम दिन, और ईद का दिन है जुमा, और इसकी बहुत बड़ी फजीलत है। इस दिन हमें जो है सुबह में फजर के बाद सूरह कहफ की तिलावत करनी चाहिए। फजर के बाद से लेकर के शाम तक जिस वक्त भी सूरह कहफ की तिलावत हो, मुकम्मल तिलावत हमें करनी चाहिए। उसके अलावा जो है बेहतरीन अंदाज से हमें नहा धुल करके, मिसवाक करके, और जो है नाखून, बाल, मोछ वगैरह सब जो है सुधार करके, हमें नहा धुल करके बेहतरीन खुशबू लगा करके, अच्छे कपड़े पहन करके सवेरे हमें मस्जिद में जाना चाहिए, जल्दी मस्जिद में जाना चाहिए। और जो शख्स पहले मस्जिद में गया जुमा के दिन तो उसे 1 ऊँट के कुर्बानी करने का सवाब मिलेगा। उसके बाद जो जाएगा उसे 1 गाय की कुर्बानी करने का सवाब मिलेगा। उसके बाद जो जाएगा तो 1 बकरा की कुर्बानी का सवाब मिलेगा। उसके बाद जो जाएगा उसे 1 मुर्गी सदका करने का सवाब मिलेगा। उसके बाद जो जाएगा उसको 1 अंडा जो है सदका करने का सवाब मिलेगा। तो इस तरह से इसके यानी सूरह क्या कहते हैं, जुमा के दिन की बहुत बड़ी फजीलत है। अब कितना मैं बयान करूं। और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जो शख्स जुमा के दिन गुस्ल किया और अच्छी तरह से गुस्ल किया और अच्छे कपड़े पहना और पहन करके वो मस्जिद में गया और जितनी नमाजें पढ़नी थी पढ़ा नफली, फिर इमाम के करीब होकर के इमाम का खुतबा सुना और खुतबा के दौरान इधर उधर मशगूल नहीं हुआ, उंगली चटकाने में या बेना पंखा हाँकने में या इधर उधर गुफ्तगू करने में या मोबाइल में टिप टॉप करने में, इसमें मशगूल ना, इमाम का खुतबा सुना, तो उसके लिए जो है हर कदम पे बहुत ज़्यादा नेकियां, मुझे अब नेकी की तहदीद याद नहीं आ रही है, नहीं तो बहुत ज़्यादा नेकियां अल्लाह तबारक व तआला उसको अता करेगा। समझ गए? तो इसलिए मेरे भाइयों दोस्तों, हमें जुमा के दिन को गनीमत जानना चाहिए और हमें उसके लिए तैयारी करनी चाहिए। और जुमा के दिन हमें अच्छी तरह से अच्छे बन ठन करके हमें जुमा की नमाज पढ़ने के लिए जाना चाहिए। बहुत सारे लोग हैं कि इंतज़ार करते रहते हैं कि कब खुतबा की अजान हो
तब हम जाएं, उससे पहले जाने की कोई ज़रूरत नहीं है। हाँ, ये मौलवी तो पहले ही वाली बातें बयान करता है, वही एक ही गीत को गाता रहता है, एक ही तकरीर को बार बार कहता रहता है, तो हमें उसमें जाने की क्या ज़रूरत है, पढ़ने की क्या ज़रूरत है। तो लोग नहीं जाएंगे और लास्ट में जो है जाएंगे, जब खुतबा दूसरा खुतबा शुरू होगा तब वहाँ जाएंगे, और जाने के बाद जो है बहुत सारी नेमतों से, बहुत सारे इससे महरूम, क्या कहते हैं, महरूम हो जाते हैं, बहुत सारी नेकियों से महरूम हो जाते हैं। मैं वो हदीस ढूंढ रहा हूँ लेकिन नहीं मिल रही है वो हदीस बहुत बेहतरीन हदीस है। और इस तरह से जुमा के दिन जो मामलात होते हैं, जुमा के दिन जो अल्लाह तबारक व तआला सवाब अता फरमाता है, वो बहुत ज़्यादा है, बहुत ज़्यादा है, कम नहीं है, बहुत ज़्यादा सवाब है अल्लाह तबारक व तआला अता फरमाता है। जल्दबाजी में जो है नहीं मिल रही वो हदीस। तो मेरे भाइयों दोस्तों, अब मैं किस किस के सवाल का इधर है बहुत सारे सवाल। बहरहाल उमर फारूक साहब पहली बार हमारे ख्याल से जुड़े हैं, वो लिखते हैं कि अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। शेख वित्र को तोड़ने वाली रवायत पेश कीजिए। उसके लिए कोई रवायत शायद नहीं है, वो मैं कहीं पढ़ा था, किसी आलिम का कौल है वो कि इस तरह से भी किया जा सकता है, लेकिन इसलिए मैंने उसको दूसरे दर्जे में रखा। हाँ, उसके लिए कोई रवायत मुझे नहीं आई है, हो सकता है कहीं हो, लेकिन मेरी समझ में वो रवायत नहीं है, मुझे याद नहीं है वो रवायत। हाँ, लेकिन नफली वित्र के नमाज के बाद जो है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से नफली नमाज़ें पढ़ना साबित है। तो इसलिए अहले इल्म ने फरमाया है कि पढ़े तो कोई मुश्किल की बात नहीं है, लेकिन वित्र को दोहराना नहीं है। अल्लाह वालम बिस्सवाब। अलाउद्दीन शाह सलफ़ी साहब हमसे जुड़े हैं। सदर आलम साहब फिर लिखते हैं कि अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सदर आलम हरलाखी, अच्छा, सदर आलम साहब हरलाखी के हैं। सवाल यह है कि मैयत को दफनाने का अमल को देख कर आया जैसा उलमा के ज़ुबानी सुनने को मिल रहा है, हाबिल और काबिल के हवाले से क्या कहा जाता है? क्या सवाल है पता नहीं। सवाल यह है कि मैयत को दफनाने का अमल कौवा को देखकर, अच्छा, कौवा को देखकर आया जैसा उलमा के ज़ुबानी सुनने को मिल रहा है। हमें कौवा तौवा की बात नहीं है, वो पुराने ज़माने की बात है और कुरान में जो है उसका जिक्र है। हमें तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिस तरह से बतलाया उस तरह हम कर रहे हैं, जिस तरह से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें बतलाया उस तरह से हम कर रहे हैं। हाबिल ने काबिल को या काबिल ने हाबिल को जो मारा था, तो उस वक्त जो है वो दफनाने का तरीक़ा नहीं जानता था, तो कौवा ने आकर के उसको बतलाया। ये है कुरान शरीफ के अंदर इसका वाक़या है, लेकिन हमें पुराने वाक़ये की ज़रूरत नहीं। हमें तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तरीक़ा, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सारी तफसील हमें बतला दी है कि ऐसे नहाना है, ऐसे दफनाना है, ऐसे कपड़ा पहनाना है, ऐसे ये करना है, ऐसे ये करना है। तो हम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीक़ा पर अमल करते हैं। अल्लाह आलम बिस्सवाब। अब्दुल राज़िक साहब लिखते हैं कि आज़ान से पहले सुन्नत पढ़ना कैसा? हाँ, बिल्कुल पढ़ सकते हैं अजान से पहले अगर जोहर की नमाज है और वो जवाल अगर टला नहीं है तो नहीं पढ़ सकते हैं, लेकिन जवाल अगर टल गया, और जैसे मिसाल के तौर पर अभी 11:15 बजे अजान होती है नेपाल में, यानी 11:50 पर जवाल ख़त्म हो जाता है, और वो अभी अजान हो रही है मसलन 12:30 बजे या 12:15 बजे, तो अगर आप मस्जिद में गए तो आप पढ़ सकते हैं सुन्नत, तो कोई मुश्किल नहीं, जवाल का वक्त नहीं है, कोई मकरूह वक्त नहीं है, आप पढ़ सकते हैं। इसी तरीके से असर की नमाज में गए आप और अजान में अभी 10 मिनट बाकी, आप पहले गए तो आप पहले तहियतुल मस्जिद पढ़ें, मस्जिद पढ़ करके बैठें या आप पढ़ते रहें, फिर अजान हो तो रुक जाएं, फिर अजान के बाद 2 रकात सुन्नत या 4 रकात सुन्नत पढ़ें, कोई मुश्किल की बात नहीं, अच्छी बात है, ये अच्छी बात है। एक था नकली सुन्नी, माशा अल्लाह, ये भी ग्रुप हमसे जुड़े हैं या कोई भाई हैं वो जुड़े हैं। मोहम्मद सादिक साहब लिखते हैं कुनूत वित्र में, अब क्या ये हमको नहीं समझ में आ रहा है कि कुनूत वित्र में क्या है, क्या कहना चाह रहे हैं। मुबारक बशर माशाअल्लाह, ये बहुत बड़े जो है अनाउंसर हैं जलसा जुलूस में और लोगों का दिल जीतने वाले हैं, ये भी लास्ट में जुड़े हैं। तो मैं ये कह रहा था कि और उनका जवाब देना बाकी ही है, जो वावेला मचाया है उसका तो जवाब देना बाकी ही है। तो बहरहाल मोहम्मद सादिक साहब लिखते हैं कि कुनूत वित्र में हाथ उठाना व आमीन कहना नीज रुकू के बाद या रुकू से पहले या कैसा? देखिए, वित्र के कुनूत जो हैं,
कुनूत वित्र में हाथ उठा करके भी दुआ कर सकते हैं, हाथ छोड़ के भी दुआ कर सकते हैं, इस तरीके से रुकू से पहले भी दुआ कर सकते हैं, रुकू के बाद भी दुआ कर सकते हैं, कोई मुश्किल नहीं है। अगर आप वित्र की नमाज जमात के साथ पढ़ रहे हैं तो आप जमा का सिगा लाएंगे, अल्लाहुम्मा हदिना फीमन हदैत, और सुनने वाले आमीन भी कह सकते हैं। सबका सबूत मौजूद है, इस सब का सबूत मौजूद है इंशाअल्लाह तबारक व तआला। अल्हम्दुलिल्लाह। मुबारक बशर साहब लिखता है अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। रब मुदीर कुलिया फातिमा ज़हरा झोंझी कटिया धनुषा नेपाल को सलामत व हिफाजत व फजल व करम में रखे, आमीन या रब्बल आलमीन। मुबारक बशर देवधाई मधुबनी दबिस्तान। माशाअल्लाह, दुआ देने से ज़्यादा तो आप का जो है तारुफ ही है माशाअल्लाह। अल्लाह आपको भी खुश रखे और जहाँ भी रहें आप खुश खुर्रम रखें और हलाल रोज़ी कमाएं और बच्चों को पाले पोसे खिलाए पिलाए, आपकी रोजी रोटी में अल्लाह बरकत अता फरमाए। तो मैं कह रहा था कि डॉक्टर फहदुल इस्लाम सलफ़ी साहब का एक सवाल जो मैंने कहा कि कितने कपड़ों में मैयत को गुस्ल कफन करना चाहिए, तो लिखा हो गया। अब यह है कि पेट से गुस्ल करने के बाद अगर पेट से गंदगी आ जाए तो क्या करें। तो देखिए, गुस्ल करने के बाद, गुस्ल दिलाने के बाद अगर कोई गंदगी निकले तो हमें उस गंदगी को साफ कर देना है और फिर गुस्ल कराने की ज़रूरत नहीं है। और उसकी मिसाल उलमा कराम ने दिया है कि जैसे जिंदा आदमी है, जिंदा है, अगर वाजिब गुस्ल किया और उसको पैखाना लगा, पेशाब लगा, तो पेशाब पैखाना करने के बाद धुल ले तो उसका गुस्ल टूटता नहीं है। जब जिंदा का नहीं टूटता है तो मुर्दा का कैसे टूटेगा। तो इसलिए अब गंदगी उसको साफ कर दिया जाए और गंदगी साफ करने के बाद जो है, गंदगी साफ करने के बाद फिर से कपड़ा वपड़ा पहना दिया जाए उसको और गुस्ल दोबारा दिलाने की ज़रूरत नहीं है। तीसरा सवाल है कि इसी तरह मैयत का खून कफन में लग जाए तो क्या करें। मैयत का खून अगर ज़्यादा लग गया है, बहुत ज़्यादा, और भोंडा लग रहा है, तब तो आपको कफन बदलना पड़ेगा। अगर नया कफन है तो लाएं, नहीं तो उसको धुल करके सुखाएं, तो इसमें बहुत बड़ा हरज है। हाँ, तो और अगर कम समय है, थोड़ा बहुत है, तो उसको धुल दें और धुल करके फिर लपेट करके उसको जल्दी कफन दफना दें। समझ गए, जल्दी दफना दें। तो ये इसका जवाब है। अब आइए थोड़ा सा मैं बता दूं कि गुज़श्ता हफ्ता जो मैंने बयान किया था कि मुर्दा लोगों से वसीला पकड़ना जायज़ नहीं है और ये शरीयत के बिल्कुल ख़िलाफ़ है। और इस आयत अल्लाह तबारक व तआला का फरमान उदऊनी अस्तजिब लकुम, मुझे तुम डायरेक्ट पुकारो मैं तुम्हारी दुआ कबूल करूँगा, इसके बिल्कुल ख़िलाफ़ है। और मैंने कई हदीसें इस ज़िम्न में पेश की थी। तो ये और मैंने एक वाक़या भी पेश किया था जिसमें वो एक आदमी बनी इसराइल का था जिसने 99 आदमी को कत्ल किया और फिर किसी से पूछा तो कहा कि तुम्हारे लिए तौबा नहीं है, तो उसको भी कत्ल कर दिया। फिर किसी आलिम से पूछा तो उस आलिम ने बतलाया कि फलां तुम्हारे तौबा और तुम्हारे और अल्लाह के दरमियान, तुम्हारी तौबा और अल्लाह के दरमियान कौन सी चीज़ हायल है, लेकिन बेहतर यह है कि फलां गाँव में जाओ, वहाँ अच्छे लोग हैं, वहाँ जाओ, वहाँ जा करके तुम भी उनके साथ इबादत करना, तो उस इबादत के बदले अल्लाह तबारक व तआला तुमको माफ़ कर सकता है। तो जा ही रहा था तो रास्ते में उसकी मौत हो गई। और बहुत ये मशहूर किस्सा है। मैंने यहाँ ये इस्तेदलाल किया कि ये बंदा इतना बड़ा पापी था। बहुत सारे लोग कहते हैं कि हम बहुत बड़े पापी हैं, बहुत बड़े गुनाहगार हैं, हम कैसे डायरेक्ट अल्लाह से गुफ्तगू करेंगे, अल्लाह से माफ़ी मांगेंगे, अल्लाह से दुआ करेंगे, इसलिए हम वसीला ढूंढते हैं। तो मैंने यहाँ ये कहा था कि ये बंदा बनी इसराइल का ये इतना बड़ा गुनाहगार था, क्या इससे भी बड़ा गुनाहगार है कोई जो, लेकिन ये डायरेक्ट अल्लाह से तौबा माफ़ी मांग रहा है और दिल में ही नीयत किया और जा ही रहा था उस गाँव में, तो उसको मौत आ गई और अल्लाह तबारक व तआला ने उसको माफ़ किया। तो ये डायरेक्ट अल्लाह तबारक व तआला से हम मांगें और फिर हम मुर्दों के वसीले या और लोगों के चक्कर में हम क्यों पड़ें। ये जब हमने कहा तो जो बरेलवी मकतब फ़िक्र के लोग हैं उनको बड़ी मिर्ची लगी और बहुत परेशान हुए। फिर मुफ्ती उस्मान बरेलवी साहब ने मेरा जवाब भी दिया और जवाब वो आयत से दिया, उस आयत से दिया जो आयत मैंने उसमें खुद बयान किया। और वो आयत है कि अल्लाह तबारक तआला फरमाता है वलो अन्नहुम इज़ ज़लमू अनफुसहुम जाऊका फस्तगफिरुल्लाह वस्तगफर लहुम रसूल लवजदुल्लाह तव्वाबर रहीमा, कि ये सहाबा कराम जब अपने नफ्स पर जुल्म करते हैं तो आपके पास आते हैं और वो लोग खुद अल्लाह से माफ़ी मांगते हैं और आपसे भी कहते हैं और रसूल भी उनके लिए माफ़ी मांगते हैं, तो अल्लाह तबारक तआला को माफ़ करने वाला और तौबा कबूल करने वाला रहीम पाते हैं। तो ये आयत मैंने इस्तिदलाल में पेश किया था कि जिंदा लोगों के पास जाकर के दुआएं करवा सकता है, चूंकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस वक्त हमारे जिंदा थे और सहाबा करम जाकर के खुद भी वहाँ इस्तिग़फ़ार करते थे और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कहते कि हमारे लिए इस्तिग़फ़ार कर दीजिए, हमारे लिए माफ़ी मांग दीजिए। तो ये दलील मैंने भी पेश किया और उन्होंने कहा कि
اس حدیث اس آیت کا کیا جواب دیں گے شیخ مستقیم صاحب، کیا جواب دیں گے جو لوگ وسیلہ کے منکر ہیں؟ تو مجھے یہ سمجھ میں نہیں آیا کہ اس آیت سے وہ کیا کہنا چاہ رہے ہیں، لیکن ایک آدمی نے کمنٹ میں لکھا کہ اس سے یہ ثابت ہو رہا ہے کہ جس طرح سے زندہ میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جا کر کے آپ کی دعاؤں کا وسیلہ لیتے تھے، آپ سے شفاعت کرواتے تھے، تو آپ کی وفات حسرت آیات کے بعد بھی آپ کے پاس جا کر کے آپ سے دعائیں کروا سکتا ہے۔ یہ کمنٹ میں تب میں سمجھا کہ وہ کیسے کیوں استدلال کیا ہے نا۔ تو میرے بھائیو دوستو، میں نے اس کی تحقیق میں بہت ساری تفسیریں پڑھی، کسی نے بھی یہ نہیں لکھا کہ یہ آیت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد بھی سیٹ ہو سکتی ہے، بلکہ اس میں یہ آیت کیوں نازل ہوئی، اس میں ایک واقعہ ہے۔ منافقین اور کچھ لوگ تھے، منافقین قسم کے لوگ، وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کو اور آپ کے فیصلہ کو نہ مان کر کے وہ کعب بن اشرف کے پاس گیا تھا، اور تب جا کر کے اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ آیت نازل کیا۔ اس کے بعد جو ہے فَلْيَحْذَرِ الَّذِينَ يُخَالِفُونَ، یہ آیت اللہ تبارک و تعالیٰ نے نازل فرمایا۔ تو اس طریقے سے، اس طرح سے استدلال کرنا، میں مفتی عثمان صاحب کو بہت ہی اس مذہب میں بہت ہی اچھا عالم سمجھتا ہوں، لیکن پتہ نہیں کیسے انہوں نے استدلال کیا اس بات سے، اور انہوں نے واضح تو نہیں کیا کہ میرے استدلال کا طریقہ یہ ہے اور میں اس سے یہ استدلال کرنا چاہتا ہوں، لیکن یہ آیت جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بحیات تھے اس وقت کی ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد کسی صحابی نے آپ سے نہیں جو ہے اس طرح سے کیا، کسی نے بھی آپ سے دعا نہیں کروائی یا قبر کے پاس آ کر کے کہا کہ اللہ کے نبی ہم پریشان حال ہیں، ہمارے لیے دعا کر دیں۔ ہاں، البتہ تفسیر ڈھونڈتے ڈھونڈتے مجھے ایک اثر ملا، ایک روایت ملی جو امام قرطبی نے اپنی تفسیر میں بیان کیا ہے کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ ایک اعرابی، وقت کم ہے اس لیے میں ترجمہ ہی کر دیتا ہوں، ایک دیہاتی آئے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس، کب؟ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو 3 دن ہو گئے تھے دفن کیے ہوئے، ہم نے دفن 3 دن کر دیا تھا، تو آیا اور اپنے آپ کو ڈال دیا قبر پہ، اور قبر کی مٹی اپنے سر پر رکھ لیا، اور کہا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، آپ نے جو بات کہی ہم نے سنی، اللہ سے جو آپ نے بیان کیا ہم نے حفظ کیا، اور اللہ نے یہ بیان کیا ہے کہ جب تم اپنے نفس پر ظلم کرو تو تمہارے پاس آؤ، میں اپنے نفس پر ظلم کر لیا ہوں، میں آیا ہوں آپ کے پاس، آپ میرے لیے مغفرت کی دعا کر دیجیے۔ تو قبر سے فنودی من القبر انہ قد غفر لک، تو قبر سے آواز آئی کہ تمہیں معاف کر دیا گیا۔ یہ حدیث، یہ روایت امام قرطبی نے بیان کیا ہے، اور یہ حدیث بالکل موضوع من گھڑت ہے، اس کی کوئی حقیقت نہیں ہے، اس کی کوئی حقیقت نہیں۔ اسی طریقے سے جو ہے ایک اور روایت بیان کرتے عتبی کی روایت جو ہے بیان کرتے، جو ہم نے ابن کثیر میں دیکھا، اور علامہ ابن کثیر رحمہ اللہ نے اس کا کوئی جواب نہیں دیا ہے، اور عتبی والا بھی معاملہ اسی طریقے سے جو ہے بالکل حدیث ہے کہ عتبی جو ہے وہاں بیٹھے ہوئے، کوئی عتبی نام کا شخص بیٹھا ہوا تھا، وہاں ایک عرابی آیا، دیہاتی آیا، اور اس نے جو ہے یہی چیز کی جو ابھی حضرت علی والی بیان کیا ہم نے، تو اس میں یہ ہے کہ ہمیں خواب میں دکھلایا کہ اس بندے کو ہم نے معاف کر دیا، جاؤ۔ تو یہ 2 حدیث پیش کی جاتی ہے، اور یہ دونوں حدیث ایک حکایت ہے، قصہ ہے، اس کی کوئی حقیقت نہیں۔ اور حنفیوں کا عقیدہ ہے، تمام حنفیوں کا، کہ خبر واحد سے حکم ثابت نہیں ہوتا، یعنی حکم جو فقہی حکم ہے خبر واحد، اس لیے امام بخاری رحمہ اللہ نے خبر واحد کو ثابت کیا ہے، حنفی لوگ خبر واحد کو نہیں مانتے ہیں۔ تو جب فقہی احکام میں خبر واحد سے یہ حکم ثابت نہیں ہو سکتا ہے، تو عقیدہ میں کیسے ثابت ہوگا؟ یہ تو عقیدہ کا معاملہ ہے، اور پھر بھی یہ بالکل موضوع من گھڑت اور ضعیف جداً روایت اور یہ قصہ کہانی ہے، کسی سند کا کوئی وجود ہی نہیں، کسی میں کچھ ہے، کسی میں کوئی مجہول راوی، کسی میں کوئی مجہول راوی ہے۔ تو اس طریقے سے جو ہم بیان کیا ہے اور اسے استدلال کرنا، یہ بہت بڑی گمراہی والی بات ہے، بہت بڑی گمراہی ہے میرے بھائیو دوستو۔ چھانٹ کر کے سڑی ہوئی چیزیں اور روایتوں کو لاتے ہیں، اور یہ لوگ اپنا پیش کرتے ہیں۔ اسی طریقے سے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث بھی پیش کی جاتی ہے اس ضمن میں کہ ایک بار قحط سالی ہوئی مدینہ میں، تو حضرت عائشہ سے لوگوں نے شکایت کیا، تو انہوں نے کہا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر کے اوپر جو ہے چھت ہے، اس چھت کو توڑ دو تاکہ آسمان اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر کے بیچ میں کوئی حائل نہ ہو، کوئی رکاوٹ نہ ہو۔ تو لوگوں نے ایسا کیا، تو بہت زیادہ بارش ہوئی، اونٹ موٹے ہو گئے، اتنی گھاس ہوگی کہ اونٹ کھاتے کھاتے موٹے ہو گئے، اور چربیوں سے پھٹ گیا اونٹ کا چمڑا، اس لیے فسمی عام الفتق، اس دن پھٹے ہوئے عام الفتق کا نام رکھ دیا گیا۔ یہ بھی روایت پیش کی جاتی ہے۔ یہ روایت کہاں ملے گی آپ کو؟
امام دارمی نے حدیث نمبر 92 پر یہ حدیث بیان کیا ہے، اور انہوں نے کیا باب باندھا؟ ما اکرم اللہ تعالی نبیہ بعد موتہ، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی موت کے بعد، وفات کے بعد اللہ تعالیٰ نے آپ کو اتنا بڑا درجہ دیا۔ لیکن اس روایت میں ایسے ایسے مجہول راوی ہیں جس کا کوئی نام و نشان بھی نہیں، تو کیسے اس سے ہم عقیدہ ثابت کریں؟ کیسے ہم عقیدہ ثابت کریں؟ اس لیے میرے بھائیو دوستو، ان چکروں میں ہمیں نہیں پڑنا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ أُجِيبُ دَعْوَةَ الدَّاعِ إِذَا دَعَانِ فَلْيَسْتَجِيبُوا لِي وَلْيُؤْمِنُوا بِي لَعَلَّهُمْ يَرْشُدُونَ۔ کہ اے نبی محترم، آپ سے لوگ سوال کرتے ہیں، اذا سألک عبادی عنی، آپ سے میرے بارے میں لوگ سوال کرتے ہیں، تو فإنی قریب، تو میں قریب۔ دیکھیے یہاں علم نے کہا ہے کہ اذا سألک عبادی عنی، اس کے بعد ہونا چاہیے فقل، تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے فقل بھی نہیں کہا، کہ بندے کی دعا اور میرے بیچ میں لفظ قل بھی نہیں آنا چاہیے۔ تو یہ بھی کہا کہ اذا سألک عبادی عنی، میرے بارے میں آپ سے پوچھتا ہے کوئی بندہ تو فإنی قریب، تو آپ یہاں یہ بھی نہیں کہا کہ آپ کہہ دیجئے، بلکہ میں تو بالکل قریب ہوں۔ اجیب دعوت الداعی اذا دعان، جب دعا کرنے والا مجھ سے دعا کرتا ہے تو میں اس کو قبول کرتا ہوں، میں اس کو قبول کرتا ہوں۔ فإنی قریب اجیب دعوت الداعی اذا دعان فلیستجیبوا لی ولیؤمنوا بی، تو مجھ پر ایمان لائے اور میری بات کو قبول کرے تاکہ یہ لوگ سدھر جائیں۔ اب اتنے ٹھوس اور واضح آیت کو چھوڑ کر کے ہم ادھر ادھر چکر میں جائیں کیوں؟ کہ اللہ تبارک و تعالیٰ بغیر شفاعت کے مسکین لوگوں اور مجبور لوگوں کی دعا کو قبول کرنے والا نہیں ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ وہ مسافر کے پریشان حال رہتا ہے، مسافروں کی دعا اللہ تبارک و تعالیٰ قبول کرتا ہے، بیماروں کی دعا قبول کرتا ہے۔ تو یہ ساری چیزیں کیا ہے؟ اس میں وسیلے کی کیا ضرورت ہے؟ وسیلے جو مردوں کے وسیلے ہم ڈھونڈ رہے ہیں، کیا ضرورت ہے؟ اس لیے میرے بھائیو دوستو، ان چکروں میں نہ پڑو۔ آج غیر مسلم بھی وہی کر رہے ہیں اور ہمارے کچھ مسلمان بھائی بھی اس طرح سے کر رہے ہیں۔ اس لیے یہ آیت جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا، اور پھر دلیل پکڑتے ہیں، وہ کیا کہتے ہیں سورہ مائدہ کی وابتغوا الیہ الوسیلہ کی دلیل پکڑتے ہیں کہ اللہ خود کرا وسیلہ ڈھونڈو، وسیلہ ڈھونڈو۔ کیسا وسیلہ ڈھونڈو؟ تو وہ جو ہم نے بیان کر دیا، تین جو صحیح وسیلہ ہے، اس طرح سے اللہ تبارک تعالیٰ نے کہا وسیلہ ڈھونڈو۔ مردوں کا وسیلہ، اور جو مر چکے ہیں، وفات پا چکے ہیں، وہ آپ کی کیا شفاعت کریں؟ وہ ہماری دعا کے خود محتاج ہیں، ہماری دعا کے خود محتاج ہیں۔ اس لیے ہم جب قبروں کی زیارت کے لیے جاتے ہیں تو کیا کہتے ہیں؟ السلام علیکم یا اہل القبور انتم سلفنا ونحن علی آثارکم یغفر اللہ لنا ولکم نسأل اللہ لنا ولکم العافیۃ والسلامہ۔ ہم ان کے لیے دعا کرتے ہیں، ہم اپنے ماں باپ کے لیے دعا کرتے ہیں، ہم اہل علم کے لیے دعا کرتے ہیں، ہم اپنے اساتذہ کے لیے دعا کرتے ہیں، ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے درود پڑھتے ہیں، ہم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے وسیلہ طلب کرتے ہیں۔ تو یہ ساری چیزیں جو ہیں، اس بات کی دلیل ہے کہ ہمیں مردوں کی وسیلہ کی کوئی ضرورت نہیں ہے، مردوں کے وسیلہ کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ اس لیے میرے بھائیو، اپنا ایمان درست کرو اور اپنے آپ کو شرک سے بچاؤ، دور رہو، اسی میں ہماری اور آپ کی بھلائی ہے۔ کفار مکہ کا بھی یہی کام تھا، لیکن آج جو ہے سارے لوگ جو ہے بربادی کی طرف جا رہے ہیں۔ اگر پھر کہیں کچھ ہوا اس جملہ سے تو پھر انشاءاللہ تبارک تعالیٰ اس کا جواب دیا جائے گا انشاءاللہ تبارک تعالیٰ۔ قمر الہدیٰ کیا لکھا؟ اب اتنے کیا کیا سب آ گئے سوالات۔ میں اللہ یعنی سلام کرنا چاہتے ہیں انگریزی میں، وعلیکم السلام وبرکاتہ۔ شاکا خان کیا ہے؟ شادی میں حقیقہ کرنا کیسا ہے؟ دیکھیے، شادی ایک الگ چیز ہے اور وہ عقیقہ ایک الگ چیز ہے، لیکن اگر کوئی چاہتا ہے کہ بہت سارے مہمان آ گئے ہیں، پھر ہم کو دوبارہ اتنے مہمان نہیں ملیں گے، نہیں لوگ آئیں گے، تو اس میں ہم عقیقہ بھی اگر کر دیں تو مشکل کی بات نہیں، لیکن وہ عقیقہ ہمیں کہنا پڑے گا کہ اس میں عقیقہ بھی ہے، عقیقہ بھی ہے، اس میں یہ جانور عقیقہ کا ہے، تو انشاءاللہ تبارک تعالیٰ اس میں کوئی حرج نہیں۔ لیکن ولیمہ کے اس میں جو ہے، ولیمہ میں کہا ہے کہ ولیمہ ایک الگ عبادت ہے، عقیقہ ایک الگ عبادت ہے، اس لیے ہمیں ولیمہ میں نہیں شامل کرنا ہی بہتر ہے۔ اور اگر کوئی کر لے اور بیان کر دے کہ اس میں عقیقہ بھی ہے اور اس میں ولیمہ بھی ہے، ایک جانور عقیقہ کا ہے، ایک جانور ولیمہ کا ہے، تو انشاءاللہ تبارک تعالیٰ سب کوئی بہت بھاری بات سب نہیں ہے، انشاءاللہ کوئی مشکل کی بات نہیں ہونی چاہیے۔ محمد عرفان لکھتے ہیں کہ بنا جماعت سے نماز پڑھنے کی کیا فضیلت؟ با جماعت ہے کہ کیا ہے پتہ نہیں۔ با جماعت نماز پڑھنے کی فضیلت یہ ہے کہ 27 درجہ اکیلے نماز پڑھنے سے 27 درجہ نماز پڑھنے، یعنی آپ اکیلے نماز پڑھیں گے
اور آپ جماعت سے پڑھیں گے تو آپ کو 27 نماز کے برابر ثواب ملے گا، 27 درجہ آپ کا بلند ہوگا اگر آپ جو ہے اس میں جماعت کے ساتھ نماز پڑھتے ہیں۔ اب اسی پر میں اکتفا کرتا ہوں، انشاءاللہ تبارک تعالیٰ آئندہ زندگی رہی تو آئندہ سنیچر کو 1:15 بجے نیپالی ٹائم سے، انڈین ٹائم 1 بجے ہم پھر حاضر ہوں گے۔ اللہ تبارک تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ ہمیں اور آپ کو، سارے لوگوں کو دین اسلام پر قائم و دائم رکھے، اور جب تک اس دنیا میں رکھے قرآن اور حدیث کے مطابق عمل کرتے ہوئے زندہ رکھے، اور جب خاتمہ ہو تو زبان سے لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ نکلے۔ وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین، وصلی اللہ تعالیٰ علی النبی وسلم، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔